अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक मरतबा फिर हाजिर हूँ। सभी दोस्तों को वेलकम, खुश आमदीद और जी आयन बोलता हूँ। आदाब अर्ज़ है अपने चैनल पे आप सभी दोस्तों का दिल से खैर मकदम करता हूँ। दोस्तों, सीमा हैदर की गुज़श्ता लाइव आप लोगों ने देखी। हम लोग ये सोच रहे थे कि शायद आप सुधर जाएगी कुछ मामला, क्योंकि अदालती मामला भी चल रहे हैं। मोमिन साहब अपनी कार्रवाइयाँ भरपूर तरीके से कर रहे हैं, लेकिन कल इसने जो इंतहा कर दी, एक मरतबा फिर हमारे इस्लाम धर्म के खिलाफ इसने जो जहर उगला, वो पूरे पाकिस्तान में गम गुस्से की लहर दौड़ गई। बहुत ज़्यादा लोग इश्तियाल में हैं कि एक भगोड़ी 420 चोर नहीं। कभी वो सनातन धर्म की तौहीन करती है, कभी इस्लाम के हवाले से तौहीन करती है। तो वकास भाई, आप क्या कहेंगे? तनवीर भाई, बिल्कुल हम इसकी मजम्मत करते हैं, क्योंकि देखें ये पहले भी हमारे खाना काबा के बारे में और इस्लाम धर्म के बारे में पूरा भला बोल चुकी है। मजीद इसने कल दोबारा अगेन अपने चैनल के थ्रू इसने ये मैसेज दिया कि जो खाना काबा है जो सऊदी अरब के अंदर है, वहाँ भगवान रहते थे या जो भी था, फिर कहती पाकिस्तानी खुसूसी तौर पर जानते हैं। तो तनवीर भाई, मेरा ये सवाल है, क्या मुस्लिम सिर्फ पाकिस्तान में ही बसते हैं? मुस्लिम तो 57 ममालिक है पूरी दुनिया के अंदर जी। ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ पाकिस्तानी मुस्लिम है, बाकी सारे जो है वो गैर मुस्लिम है। और तो तनवीर भाई, ये तो एक हवा दे रही है बिला वजह की जो है। जी बिल्कुल वकास भाई, और बार बार ये कह रही थी, लप्पू साथ बैठा हुआ था, वो कह रही थी कि मैं तो यही कहूंगी सनातन धर्म में आ जाओ। पहले तू ये साबित कर कि तू सनातन धर्म में है। तू तो कभी हो ही नहीं सकती, तू तो सिर्फ नाटक ड्रामा ढोंग रचा रही है, तू नहीं हो सकती किसी भी सूरत में। तू तो यहाँ पे पूरी गाय हड़प कर जाया करती थी, वहां पे बड़े बड़े गाय के नल्ले खाया करती थी, तो तू किस तरीके से वहां सनातन धर्म में जा सकती है? ऐसा मुमकिन नहीं है। वकास भाई, ऐसा ही है ना कि यहाँ पे तो पूरी गाय ये हजम कर लेती थी। बिल्कुल दोस्तों, सबूत तमाम मुस्कान जो हमारी बाजी है बहन है, उन्होंने भी दिखाया, प्लस हमने भी पूरे मालूमात जो है ना सबूत लिए हुए हैं। और इसको आपने देखा होगा कि जफर बलोच ने बताया कि पिछले साल भी इसने पूरे महीने फ्रिज के अंदर जमा करके रखा था गाँव माता क्या जो गोश्त है, ठीक है। इसी तरीके से जो हमारी आस्था माजी है, उन्होंने कहा जो गाय माता खाता हो वो कभी सनातनी हो नहीं सकता। और दोस्तों, ये सनातनी है भी नहीं, इसने अपना सबूत दिया है, जैसा कि मोमिन मलिक सर ने दिखाया था पूरा सबूत के साथ। इसने कहा कि मैं सिर्फ कुछ वजूहात की बिना पर इस तरीके से कहती हूँ, पाकिस्तान को गालियां देती हूँ, प्लस मैं सनातनी नहीं हूँ, ना मेरे बच्चे सनातनी हैं। जी बिल्कुल। अच्छा वकास भाई, हिंदुस्तानी बहन भाइयों को जो कि उर्दू राइटिंग नहीं जानते, कितना गुमराह कर रही है। कल यहाँ से जो सीमा को बुरा भला बोल रहे थे, उर्दू में लिख रहे थे कमेंट्स, क्योंकि सीमा उर्दू पढ़ लेती है, तो ये वहां लाइव में आके कह रही थी कि ये देखें ये मोदी जी को और उनको गालियां दे रहे हैं। मतलब ये तो एक तरह से एक बहुत बड़ी शातिर और एक बहुत बड़ी मकार औरत है, जो कि इस तरह से हर चीज वो मौजूद होगी इसके चैनल पे, वो उर्दू राइटिंग भी मौजूद होगी। आप लोग पढ़ लीजिएगा कि वहां पे इस सीमा को गालियां दी गई, लेकिन सीमा क्या बोल रही थी? सीमा बोल रही थी कि देखें ये पाकिस्तानी उर्दू में गालियां दे रहे हैं, और मुल्लाओं के बारे बोले कि ये मौलाना ये होते हैं, ये बलात्कार करते हैं, और मदरसों में पता नहीं इतना अनाप शनाप ये बकवास करती रही वकास भाई के आज तक, यानी कि इसने इस तरह से कभी भी ऐसा नहीं बोला जो उसने कल रात को अपनी लाइव में इतना खतरनाक ये बातें की हैं। तनवीर भाई, ये तमाम चीजें इसको एपी सिंह सिखा रहा है, ठीक है। इतनी चीजें वो नहीं जानती जो चीजें उसको बोली जा रही है। प्लस तनवीर भाई, मैं भारतीय जो हमारी जनता है, मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि आप उस सीमा की उस लाइव को अगर आप कंप्यूटर से अगर देखेंगे तो उसके अंदर तमाम कमेंट्स वैसे ही शो हो रहे होंगे, ठीक है। तो उसकी आप ट्रांसलेशन करके देखें, जो उर्दू के अंदर जो कमेंट आए हैं जी, तो ये कैसे बकवास कर रही है, ये दो मज़ाहिब के दरमियान तसादुम करा रही है। मैं तमाम भारतीय जो अपने बहन भाई है, जो जागरूक जनता है, मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि ये सिर्फ तसादुम कराना चाहती है। आप हमारी बात में ना जाएं, आप उन कमेंट्स को कंप्यूटर पे अगर देखेंगे तो दोबारा से वैसी लिस्ट आ रही होगी। अगर उसने उनको डिलीट ना किया हो, तो वो कंप्यूटर पे जाके आप लोग हर टाइम जो हर सेकंड के हिसाब से जो भी कमेंट्स आते हैं वो वहां पे मौजूद होंगे, आप लोग देख सकते हैं। और ये दंगे फसाद कराने में लगी हुई है, बार बार हिंदू मुस्लिम कर रही है, हिंदू मुस्लिम कर रही है। ये तो सरेआम खुलेआम बिल्कुल ये दंगे फसाद करवाना चाहती है। और अभी भी देखें, हम तो आपके अदालतों एजेंसियों इदारों पे कोई तनकीद नहीं करेंगे, आपकी वो काम कर रही होगी, लेकिन ये जो महिला कर रही है या इसने कल किया, क्या ये काबिल कबूल है? मैं यहाँ पे थोड़ा सा मैं माजरत के साथ, क्योंकि पाकिस्तान की जो टोटल आबादी है
اس سے زیادہ ہندوستان میں مسلم ہیں. بالکل بالکل. تو وہاں کے جو رہنما ہیں مسلم رہنما, میں اسدالدین اویسی صاحب سے التماس کروں گا یا باقی جو دوسرے ہیں جو رہنمائی کر رہے ہیں, تو وہ کیوں خاموش ہیں جبکہ یہ بار بار ہمارے اسلام دھرم کو ٹارگٹ کر رہی ہے, ٹارگٹ پہ ٹارگٹ کر رہی ہے. نہ صرف ہمارے اسلام کے حوالے سے بلکہ یہ تو پوری دنیا گواہ ہے, پورا ہندوستان گواہ ہے, پاکستان گواہ ہے, اس نے ہندو سناتن دھرم کی توہین کی ہے یا نہیں کی ہے. اس نے اپنے آپ کو دروپدی جی سے تلنا کی اور اس شیطان کو جو اے پی سنگھ ہے اس کو بھگوان جی کے ساتھ اس نے تلنا کی. تو ایسے لوگ یہ پوتر لوگ ہیں, یہ پاک لوگ ہیں, یہ تو غلیظ گند کا ڈھیر ہے, یہ تو گند کا ڈھیر ہے. اور پتہ نہیں کیا کیا ہمارے جو علماء کرام کے حوالے سے یہ بک رہی تھی, جنت دوزخ کا جو کنسیپٹ یہ دے رہی تھی, مذاق کر رہی تھی, طنز کر رہی تھی. ٹھیک ہے, تو مطلب یہ اب یہ تھوڑا سا ظاہر کرنے کی کوشش کر رہی ہے, گما کرنے کی, لوگوں کو مجبور کر رہی ہے کہ ایسا سوچیں کہ ہندوستان میں اسلام الگ ہے, پاکستان میں اسلام الگ ہے. وقاص بھائی. جی میں خصوصی طور پر تنویر بھائی اپنے جو بھارت کے اندر ہمارے جو مسلم بھائی ہیں, دیکھیں جو ہندو سناتن مذہب سے تعلق رکھنے والے جو بہن بھائی ہیں وہ تو بہت زبردست طریقے سے آواز اٹھا رہے ہیں. جی ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو ہمارے مسلم بہن بھائی بھارت کے اندر بستے ہیں, پاکستان کی آبادی 25 کروڑ ہے, میرے خیال سے 30 کروڑ جو مسلم ہیں وہ بھارت کے اندر بستے ہیں. تو کیا آپ کے کانوں پر جوں نہیں رنگتی ہے؟ آپ نے کیا کوئی ایک احتجاج ریکارڈ کرایا ہے سیما کے خلاف؟ کیا آپ نے کوئی ایک ایف آئی آر درج کرائی ہے سیما کے خلاف؟ جی بالکل. دیکھیں یہ دھرم کے حوالے سے جس طریقے سے یہ اسکرپٹ پڑھتی ہے یا اس کو لکھ کے دیا جاتا ہے, یہ پڑھ کے بتاتی ہے, یہ بالکل قابل قبول نہیں ہے. وہاں بھی ان کو اس کو دیکھتے ہیں, پوری دنیا میں جو ہمارے اسلام سے ریلیٹڈ لوگ ہیں وہ دیکھتے ہیں, ان کے جذبات مجروح ہو جاتے ہیں جس طریقے سے یہ عورت کر رہی ہے. نہ صرف ہمارے جو جذبات ہیں بلکہ ہندو سناتن دھرم سے تعلق رکھنے والی بہن بھائی بھی اس بات کی نندا کرتے ہیں کہ یہ بار بار کیوں اسلام کے حوالے سے اتنی گرے ہوئے الفاظ بولتی ہے. حالانکہ دیکھیں دوستو, ہندوستان کا جو قانون ہے اس حساب سے کوئی ہندوستانی ناگرک بھی یہ باتیں نہیں کر سکتا. ہندو مسلم کوئی نہیں وہاں پہ یہ رٹ لگا سکتا. یہ تو اویدھ روپ سے ہندوستان میں گھسی ہوئی ہے, انلیگل طریقے سے گھسی ہوئی ہے, اور یہ ہندو مسلم کر رہی ہے. چناؤ کا ماحول تھا, اس وقت بھی اس نے لڑانے کی بھرپور کوشش کی کہ لوگ جمع ہوں گے, دنگا ہوگا, فساد ہوگا, اور کوئی آ کے اس طرح کی کوئی کانڈ کرے گا. تو یہ تو ٹوٹلی اس کو جو بھی لکھ کے دیا جاتا ہے اسی حساب سے بولتی ہے. اور یہ کیسے ہم اس کو ایکسیپٹ کر سکتے ہیں اس کی باتوں کو؟ یہ تو بالکل قابل قبول نہیں ہے. ہم اس کی کڑی سے کڑی نندا کرتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ جو پولیس پرشاسن ہے وہ فوراً ایکشن لے اور اس کو حراست میں لے کر اس کی جانچ کی جائے کہ یہ کیوں ایسا کر رہی ہے. کیوں وقاص بھائی؟ بالکل تنویر بھائی, بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. بالکل اسی طریقے سے فوراً سے بھی پہلے اس کی جانچ بھی ہو, پر اس کے خلاف قانونی کارروائی بھی کرائی جائے. اور ہمارے جو مسلم بھائی ہیں, میں کہتا ہوں بالخصوص وہ جا کر اس کے خلاف ایف آئی آر بھی درج کرائیں اور اس کے خلاف شدید احتجاج درج کرائیں. جی کیونکہ دیکھیں اب یہ آہستہ بہت کچھ کرتی جا رہی ہے. کافی دفعہ پہلے بھی ہمارے اسلام مذہب کے خلاف بکواس کر چکی ہے, اور اس نے جانچ لیا ہے کہ کوئی بھی مسلم اب تک بھارت کا جو ہے نہ کسی نے ایف آئی آر کٹوائی, نہ کسی نے آواز اٹھائی. تو یہ اس سے پہلے پھر آگے بڑھے, مزید اس کی زبان کو لگام دینی ہوگی. بالکل اس کو نکیل ڈالنا ہوگی, اس کو لگام ڈالنا ہوگی. ادروائز یہ آگے بڑھتی جا رہی ہے. یہ اس نے جو کل لائی میں اس طرح کی بہت ہی گھٹیا اور گری ہوئی باتیں کی ہیں, تو کس طریقے سے اس کو ایکسیپٹ کیا جا رہا ہے؟ اس کو تو فوراً, اگر یہ پاکستان میں اس طرح کی کوئی بات ہوتی, کوئی مہیلا یا کوئی ایلیگل طریقے سے آگے کرتا, میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں, یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ یہ حراست میں ہوتی اور اس کی زبان بند ہوتی. تنویر بھائی, ہمارے پاکستان کے اندر تو اگر اس طریقے سے سوشل میڈیا پر بیٹھ کے کسی بھی مذہب کے خلاف, چاہے وہ ہندو مذہب ہو, چاہے وہ کوئی سا بھی مذہب ہو, ٹھیک ہے, اگر اس کے خلاف بھی اگر کوئی سوشل میڈیا پہ اس طریقے سے بولتا ہے تو فوراً ہماری حکومت کارروائی کرتی ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا
کہ کبھی بھی ہمارے ملک کے اندر اگر کسی بھی مذہب کے خلاف کوئی احتجاج کرے گا یعنی کہ ان کو تنگ کرنے کی کوشش کرے گا یا ان کو برا لگے گا, ہماری گورنمنٹ فوراً ایکشن لیتی ہے. جی بالکل. اور سیما تو کبھی اچھی مسلمان نہ رہی ہے, نہ تو ہندو سناتن میں رہ سکتی ہے, نہ تو اچھی انسان بن سکتی ہے, ٹھیک ہے. تو بس اشاروں پہ جو تجھے چابی دیتے ہیں ان کے چابی کی وجہ سے تو چل رہی ہے. اور بس میں یہی کہوں گا کہ بکرے کی ماں کب تک خیر بنائے گی, تجھ سے حساب لیا جائے گا, تجھ سے ہندوستانی عدالتوں میں تجھ سے پوچھ گچھ ہوگی جو تو کر رہی ہے, کس طریقے سے گھسی, کس طریقے سے تو نے آدھار کارڈ بنایا, کس طریقے سے کون تیرے پیچھے تھا, وہ ساری چیزیں نکل کر سامنے آئیں گی. تھوڑا سا ویٹ اینڈ واچ. اجازت چاہتا ہوں, حاضر کسی اور ویڈیو میں, تب تک اللہ حافظ. اللہ حافظ.